मुबारक दिन है कि हम चंद ग्रेजुएट्स को कमीशन कर रहे हैं ताकि वो ग्रेट कमीशन को पूरा कर सकें। और मैं शुक्रगुजार हूँ रेमा बाइबल कॉलेज की, उनके प्रिंसिपल की, फैकल्टी की और आप सब की कि आपने मौका दिया कि खुदा के कलाम को आपके दरमियान ला सकूँ। जो भी खुदा ने मुझे आज कलाम दिया आपके सामने ज़रूर रखूँगी। यीशु के अलकादर नाम में मेरी तरफ से सबको सलाम। खुदा उनके बुज़ुर्ग नाम की तारीफ़ हो। और आइए हम खुदा के कलाम की तरफ बढ़ेंगे। जिनके पास बाइबल्स हैं मेरे साथ निकाल लीजिए। फिलिपियों का ख़त, उसका 3 बाब 12वीं से 14वीं आयत। फिलिपियों का ख़त जो पौलुस रसूल ने लिखा, उसका 3 बाब उसकी 12वीं से 14वीं आयत। ये गर्ज नहीं कि मैं पा चुका हूँ, बल्कि उस चीज़ को पकड़ने के लिए दौड़ा हुआ जाता हूँ जिसके लिए मसीह यीशु ने मुझे पकड़ा था। ऐ भाइयों, मेरा ये गुमान नहीं कि पकड़ चुका हूँ, बल्कि ये करता हूँ कि जो चीज़ें पीछे रह गईं उनको भूल कर आगे की चीज़ों की तरफ बढ़ा जाता हूँ, निशान की तरफ दौड़ा हुआ जाता हूँ, ताकि उस इनाम को हासिल करूं जिसके लिए खुदा ने मुझे मसीह यीशु में ऊपर बुलाया है। खुदावंद अपने कलाम के पढ़े जाने पर बरकत बख्शे। आज हम ज़्यादा टाइम इसी पर गौर करेंगे। इंग्लिश में आया है, नॉट दैट आई हैव ऑलरेडी ऑब्टेन्ड और एम ऑलरेडी मेड परफेक्ट, बट आई प्रेस ऑन। इस वर्ड पे गौर कीजिएगा, आई प्रेस ऑन that I may take hold of that for which also I was taken hold of by Christ Jesus। पौलुस रसूल हमें ये कहता है कि जो चीज़ें पीछे रह गई हैं उनको भूल जाना है। ना हम पास्ट ग्लोरी में ज़िंदगी बसर कर सकते हैं कि हम गुज़श्ता सालों में खुदा के लिए इतना काम करते थे, ना हम माजी की गलतियों में फंसे रह सकते हैं, बल्कि क्या कहते हैं, वी हैव टू प्रेस ऑन। हमने आगे ही आगे बढ़ना है, वी हैव टू मूव ऑन, आगे जाना है। और कहाँ दौड़ा जा रहा है? निशान की तरफ, ताकि कामिल हो जाए। मेरे अजीज़ों, हम सब इस ज़िंदगी में जब सफ़र कर रहे हैं तो कामिलियत की तरफ बढ़ रहे हैं। अभी हम कामिल नहीं, हम में से कोई भी कामिल नहीं, लेकिन जब खुदा के जलाल में दाखिल होंगे तो हम जलाली भी बनेंगे और कामिल भी हो जाएंगे। लेकिन उसके लिए ज़रूरी है वी हैव टू प्रेस ऑन। हालात जैसे भी हों, मुश्किल हालात हों। और ये भी बताना चाहूँगी ख़ास तौर पर नए ग्रेजुएट्स को कि हालात मुश्किल भी हो सकते हैं, रास्ता तंग भी है। जो आपने चुना है वो सुकड़ा और तंग रास्ता है, लेकिन ये आपकी हौसला अफजाई करना चाहती हूँ कि इस तंग रास्ते पे आपका छुड़ाने वाला, आपका बचाने वाला यीशु आपके आगे आगे चलेगा और ना हमवार राहों को हमवार बनाएगा। हमारे लिए उसने ये किया, वो किसी का तरफदार नहीं, आपके लिए भी ऐसा ही करेगा। लेकिन हमने प्रेस ऑन। अगर आपको मरकज़ की इंजील में जो 12 बरस की बीमार का जिक्र है, भीड़ थी, मुश्किल हालात थे, बट शी वॉज प्रेसिंग ऑन। वो निशान की तरफ जा रही थी, उसने अपने मौजज़े को हासिल किया। स्पिरिचुअल ग्रोथ जो है, रूहानी तरक्की जो है, इट्स एन ऑन गोइंग प्रोसेस। वो लगातार हमने आगे बढ़ना है, रुक नहीं जाना। आज आपको डिग्रीज मिल रही हैं, ये एक बहुत बड़ा आज का दिन आपके लिए मुबारक दिन है, ये एक लैंडमार्क है। लेकिन इससे आपने आगे जाना, आगे भी बहुत कुछ है और खुदा आप सबको लेके जाना चाहता है। ये कोई हादसा नहीं, ये कोई एक्सीडेंट नहीं कि आप बाइबल कॉलेज में आए और आज आप ग्रेजुएट हुए और आज आप हम सब की दुआओं के दरमियान कमीशन भी किए जाएंगे। जब हम बलूगत की तरफ बढ़ते हैं तो हम कामलियत की तरफ बढ़ते हैं, और बलूगत के लिए ज़रूरी है कि खुदा के साथ साथ चलें। खुदा की फरमाबरदारी में हमारा ध्यान खुदा पर और उसके कलाम पर रहे, जैसा कि यशवा से कहा गया था कि शरीयत की एक किताब तेरे मुंह से ना हटे। और यशवा उन शरीयत की 5 किताबों को लेकर ही कामयाब हुआ। आपके पास तो पूरी बाइबल है, खुदा के वादे मौजूद हैं और उसके सारे वादे हाँ में हैं, एक भी ना में नहीं है। ज़रा निकालिएगा गलतियों का ख़त, उसका 5वां बाब 16वीं आयत।
गलतियों का ख़त उसका 5वां बाब 16वीं आयत, मगर मैं ये कहता हूँ कि अगर रूह के मुआफिक चलो तो जिस्म की ख्वाहिश को हरगिज़ पूरा ना करोगे। और इसी ख़त में ये बताया गया है कि एक कॉन्फ्लिक्ट है हमारे अंदर ही, एक जंग है एक रूह की और बदन की, लेकिन हम अगर रूह के मुआफिक चलेंगे तो जब हमने अब आगे बढ़ना है तो हमने ये देखना है कि हमने रूह के मुआफिक चलना है और बदन के कामों पर हमने गालिब आते जाना है। और इसी की 5वें बाब की 25वीं आयत में लिखा है, अगर हम रूह के सबब से ज़िंदा हैं तो रूह के मुआफिक चलना भी चाहिए। ये रूह के मुआफिक चलना, दोनों आयत में आपने ये देखा है कि हमें रूह के मुआफिक चलना है। तो जो 16वीं आयत है उसमें जो यूनानी लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो है पेरिपेटेड, जिसका मतलब है कि हमने किसी पर्पस के साथ, किसी मकसद के साथ, किसी टारगेट की तरफ बढ़ना है। जैसा पौलुस रसूल कहते हैं कि मैं निशान की तरफ दौड़ा जाता हूँ, उसके सामने एक निशान था जिसकी तरफ दौड़ा जाता है। तो इसका मतलब है 16वीं आयत में जो लिखा है उसका मतलब है कि बेठिकाना नहीं दौड़ना, इधर उधर बेठिकाना नहीं, बल्कि टारगेटेड हमने किधर जाना है। और उसके लिए बड़ा ज़रूरी है कि आप ये जानें कि खुदा का आपकी ज़िंदगी से क्या पर्पस है, क्या मकसद है। कोई ज़िंदगी भी बग़ैर मकसद के नहीं है। खुदा क्या चाहता है, और तभी हम कामयाब होंगे अगर उसी मकसद के तहत हम आगे बढ़ते जाएं। और 25वीं आयत में जो चलना है, रूह के मुआफिक चलना, वो भी एक यूनानी लफ्ज़ से लिया गया है जिसका नाम है स्टॉइच, और उसका मतलब है कि स्टेप बाय स्टेप। हम रातों रात कहीं नहीं पहुंच सकते, ओवरनाइट स्पिरिचुअल ग्रोथ नहीं हो सकती। स्टेप बाय स्टेप, कदम ब कदम आगे बढ़ना है। और ये कदम ब कदम जो बढ़ना है ये किसी की रहनुमाई में, किसी की हदायत से चलना होता है, और हमने पाक रूह की हदायत से चलना है। जितने लोग आज तक रूह की हदायत से चले हैं वही खिदमत में कामयाब हुए हैं। बहुत सी अट्रैक्शंस आएंगी दुनिया में रहते हुए, लेकिन आपने अपनी ज़िंदगी पाक रूह के कंट्रोल में देनी है। और मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहती हूँ कि जब आप ऐसा करेंगे आप कभी नाकाम नहीं होंगे, क्योंकि खुदा उनका रूह आपके साथ होगा। और खुदा का वादा है, ना मैं तुझे छोड़ूंगा ना तुझसे दस्तबरदार होऊंगा। हमने रूह के मुआफिक चलना सीखना है। आपके पास रोया होनी चाहिए जिसमें कि खुदा आपको बताएगा कि ये मकसद है तेरी ज़िंदगी का, और उस मकसद के तहत फिर हम आगे बढ़ते हैं और मिशन पे निकलते हैं। और फिर गोल, 3 चीज़ें हैं, विजन, मिशन, गोल। जब तक आपके पास रोया नहीं, जहाँ रोया नहीं, पीपल पैरिश विदाउट अ विजन, बाइबल ये कहती है। रोया होनी ज़रूरी है, रोया के साथ हम उस मिशन पे चल पड़ते हैं, और जब हम मिशन पे चलते हैं तो मंजिल तक पहुंचते हैं। और हमारे सामने बड़ी अच्छी मिसाल है खुदावंद यीशु मसीह की। जब वो ज़मीनी खिदमत में थे तो उन्होंने अपनी रोया बयान की, जो कि आपको यशायाह की किताब उसका 61 बाब उसकी पहली 3 आयत में भी मिलती है, और लूका 4 बाब 18वीं से, चौथे बाब की 18वीं से 19वीं आयत, जिसमें लिखा है, खुदावंद का रूह मुझ पर है इसलिए कि उसने मुझे गरीबों को खुशखबरी देने के लिए मस्सा किया। उसने मुझे भेजा है कि कैदियों को रिहाई और अंधों को बिनाई पाने की खबर सुनाऊं, कुचले हुओं को आज़ाद करूं, और खुदावंद के साले मकबूल की मुनादी करूं। ये खुदावंद यीशु मसीह की रोया थी, और अपनी ज़मीनी खिदमत में वो इसी रोया के मुताबिक मिशन पर उतर पड़े। खुदा का रूह मुझ पर है, खुदा का रूह यीशु पर था, और उसे मसा किया गया और उसे भेजा गया ताकि गरीबों को खुशखबरी सुनाए, ताकि कुचले हुओं को आज़ाद करे, ताकि अंधों को बिनाई पाने की खबर सुनाए, कैदियों को रिहाई दे और साले मकबूल की मुनादी करे। और ये सारे काम आप देखें, अंधों ने भी बिनाई पाई, कुचले हुए भी, शिकस्ता दिलों को भी उसने उनको भी तसल्ली दी, गरीबों को तसल्ली दी, और कुचले हुओं को आज़ाद किया,
قیدیوں کو رہائی بخشی اور سال مقبول کی منادی کی۔ 50واں سال جو سال مقبول کہلاتا تھا پرانے عہد نامے میں، آج میرے اور آپ کے لیے ہر سال سال مقبول ہے، کیونکہ وہ رہائی کا سال ہوتا تھا۔ ہمارے لیے تو ہر روز ہی سال مقبول ہے، ہماری رہائی ہو چکی، ہماری رہائی کا انتظام ہو چکا۔ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ پطرس رسول جیسے کہتا ہے، میں نشان کی طرف دوڑا ہوا جاتا ہوں۔ بہت سی مشکلات آئیں، بہت سے مشکل حالات میں سے وہ گزرا۔ 5 بار 1 کم 40 اسے کوڑے لگے، 3 بار بینت لگے، سنسار کیا گیا اور اس پر لان تان ہوئی۔ وہ کہتا ہے لوگ بدنام کرتے ہیں، میں دعا دیتا ہوں۔ اور اسی لیے جب خداوند یسوع مسیح نے اپنا مشن، زمینی مشن پورا کر لیا، اپنے گول کو اچیو کر لیا، رہائی کا انتظام کر دیا، نجات کا انتظام کر دیا، خدا باپ کے منصوبے کو پورا کر دیا، تو اس نے کہا صلیب پر تمام ہوا، تمام ہوا۔ اور پولس رسول بھی اسی طرح کہتا ہے، میں اچھی کشتی لڑ چکا، میں نے دوڑ کو ختم کیا۔ مشکل دوڑ تھی، اس کی دوڑ آسان نہیں تھی، لیکن وہ ہی جسٹ پریسڈ آن، آگے ہی آگے بڑھتا گیا۔ وہ رکا نہیں، وہ پیچھے نہیں گیا، بلکہ مشکلات میں سے بھی ہی جسٹ پریسڈ آن۔ مشکل حالات میں سے آپ میں سے بہت سے خادم گزرے ہیں، گزر رہے ہیں، نئے گریجویٹس بھی گزریں گے، لیکن خدا کرے کہ ہم میں سے ہر ایک جب ہم اس دنیا سے جانے والے ہوں یہی کہیں، میں اچھی کشتی لڑ چکا، میں نے دوڑ کو ختم کیا، تمام کیا، جو کام خدا باپ تو نے میرے ذمہ لگائے تھے اس کو میں نے پورا کیا، میں نے اکمپلش کیا۔ آپ نے اپنے ایمان کو بڑھاتے جانا ہے، ایمان میں بڑھتے جانا ہے۔ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے۔ اور جب آپ نے یسوع کو قبول کیا، ایمان کا ایک بیج آپ کے دل میں بویا گیا، اور بائبل کا ایمان، بائبل فیتھ از اے گروئنگ فیتھ، وہ بڑھتا ہی جاتا ہے۔ اور اس کو ہم نے کیسے بڑھانا ہے، اور یہ آپ یاد رکھیں، یہ چیزیں ایمان کے لیول پہ تو آپ آ گئے، اس کے اوپر کیا کرنا ہے، جو ہمیں دوسرا پطرس اس کا 1 باب اس کی 4 سے 9 آیات میں ملتا ہے کہ ایمان پر نیکی، اور نیکی پر معرفت، اور معرفت پر پرہیزگاری، اور پرہیزگاری پر صبر، اور صبر پر دینداری، اور دینداری پر برادرانہ الفت، اور پھر محبت کو بڑھاتے جائیں، سٹیپ بائی سٹیپ۔ جیسا کہ ہم نے دیکھا وی ہیو ٹو واک، ہم نے روح کے موافق چلنا ہے اور سٹیپ بائی سٹیپ چلنا ہے، ایک قدم ایک وقت میں اٹھانا ہے، اور ہر قدم میں آپ اپنے آپ کو تبدیل ہوتا دیکھیں گے۔ اس لائف میں بھی آپ تبدیل ہوتا، آپ ٹرانسفارم ہوتا دیکھیں گے، اور اس محبت تک پہنچنا ہے جسے ہم خدا کی محبت کہتے ہیں، گاڈ کائنڈ آف لو۔ اور پھر آپ کا ایمان اس لیول پہ پہنچے گا جو کہ ماؤنٹن موونگ فیتھ ہے، جو پاک روح کی ایک نعمت ہے، وہ ایمان جو گاڈ کائنڈ آف فیتھ ہے، کہ آپ پہاڑوں سے بھی کہہ دیں گے تو وہ ٹل جائیں گے، لیکن قدم با قدم آگے بڑھنا ہے۔ ایمان پر نیکی، نیکی پر معرفت، معرفت بہت ضروری ہے، کنٹینیوس پروسیس ہے، آپ نے معرفت میں بڑھتے جانا ہے، خدا کے کلام میں آگے بڑھنا ہے۔ اور بائبل میں لکھا ہے ہوزیہ 4 باب 6 آیت میں کہ میرے لوگ عدم معرفت سے ہلاک ہوئے، اسی لیے تو بائبل کالجز کی ضرورت ہے۔ اور آپ نے جو کچھ یہاں سے سیکھا ہے بڑی دیانتداری سے دوسروں تک پہنچانا ہے۔ سو وی ہیو ٹو موو فرام گلوری ٹو گلوری۔ ہم ابھی جلالی نہیں بنیں گے، لیکن ایک وقت آئے گا جب ہم جلال میں داخل ہو جائیں گے۔ افسیوں کے خط میں اس کے 4 باب 11 سے 15 آیات میں لکھا ہے، اور اس نے بعض کو رسول، اور بعض کو نبی، اور بعض کو مبشر، اور بعض کو چرواہا اور استاد بنا کر دے دیا، تاکہ مقدس لوگ کامل بنیں، مقدس لوگ کاملیت کی طرف بڑھیں، پرفیکشن کی طرف بڑھیں، کامل بنیں، اور خدمت گزاری کا کام کیا جائے، اور مسیح کا بدن ترقی پائے، جب تک کہ ہم سب کے سب خدا کے بیٹے کے ایمان اور اس کی پہچان میں ایک نہ ہو جائیں۔ اس لیول پر ایمانداروں نے آنا ہے کہ ہم روح میں ایک ہوں، ہم ایک دل ہوں، اور اس کے لیے
ضروری ہے کہ کلیسیا میں پاکیزگی ہو، ایک نہ ہو، تاکہ آئندہ کو بچے نہ رہیں اور آدمیوں کی بازی گیری اور مکاری اور ان کے گمراہ کرنے والے منصوبوں کی طرح ہر ایک تعلیم کے جھونکے کے ساتھ موجوں کی طرح اچھلتے بہتے نہ پھریں، بلکہ محبت کے ساتھ سچائی پر قائم رہ کر اور اس کے ساتھ جو سر ہے یعنی مسیح کے ساتھ پیوستہ ہو کر ہر طرح سے بڑھتے جائیں، ہر طرح سے بڑھتے جانا ہے۔ لیکن تعلیم اس لیے ضروری ہے جیسا کہ یہاں لکھا ہے کہ ہر ایک ہوا کے جھونکے کے ساتھ، ہر ایک تعلیم کے ساتھ ہم اچھلتے بہتے نہ پھریں۔ انسان 3 سٹیجز میں گرو کرتا ہے، بیبی ہوڈ، چائلڈ ہوڈ اور مین ہوڈ۔ اسی طور سے روحانی بھی بچے ہوتے ہیں، بیبی ہوڈ جو ہے بچپن ہے، چائلڈ ہوڈ جو ہے لڑکپن ہے، اور مین ہوڈ جو ہے وہ جوانی ہے۔ جیسے کہ ایک بچہ ہوتا ہے وہ انوسینٹ ہوتا ہے، وہ اگنورینٹ ہوتا ہے، وہ اریٹیبل ہوتا ہے۔ بچے معصوم ہوتے ہیں، ان کو جدھر بھی جون سی تعلیم دیں گے وہ اسی کو فالو کریں گے۔ وہ اگنورینٹ ہوتے ہیں، وہ بے خبر ہوتے ہیں اور اریٹیبل، تھوڑے سے چڑچڑے بھی ہوتے ہیں۔ لیکن روحانی بچوں کے لیے پہلا پطرس اس کا 2 باب 2 آیت میں لکھا ہے، نوزائیدہ بچوں کی مانند خالص روحانی دودھ کے مشتاق رہو، تاکہ اس کے ذریعے سے نجات حاصل کرنے کے لیے بڑھتے جاؤ، بڑھتے جاؤ، بڑھتے جاؤ۔ جتنے یہاں خادم ہیں، سینئر ہیں، پاسٹرز ہیں، ان کی بڑی خدمت ہے اور ان کی بہت بھاری ذمہ داری ہے کہ جو بچے ہمارے وسیلے سے نئے سرے سے پیدا ہوتے ہیں، ہم نے ان کو کلام کا دودھ پلانا ہے۔ ایک بچے کو اگر خوراک نہ ملے، ایک نوزائیدہ بچہ ہے، اس کو آپ خوراک نہ دیں تو وہ زندہ نہیں رہ سکتا۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ بچوں کو ان کو نرچر کریں، اور اگر نہیں کرتے تو وہ بچے ختم ہو جاتے ہیں، اور جس کو ہم کہتے ہیں اسپرچول انفینٹسائڈ۔ ہماری ذمہ داری، ہمیں خدا پوچھے گا کہ جن بچوں نے تمہارے وسیلے سے جنم پایا ان کو کہاں تک آپ نے پہنچایا ہے۔ دوسرا ہے چائلڈہڈ یا لڑکپن۔ اس میں ایک بچہ جو ہوتا ہے لڑکپن میں، وہ انسٹیبل ہوتا ہے، غیر مستحکم، اور اس میں تجسس بڑا ہوتا ہے، اور وہ بہت زیادہ بولتا ہے، باتونی ہوتا ہے، ٹاکٹیو ہوتا ہے، اور اس میں وہ غلط باتیں، بری باتیں، ایول ٹاک اور فالس ٹاکنگ یہ کر سکتا ہے۔ ادھر بھی سنبھالنا ہے۔ اور جب بچہ اس میں تجسس ہوتا ہے تو آپ کو بہت سوال بھی پوچھے گا۔ یہ سینئر خادموں کی ذمہ داری ہے، ان کو سیٹسفائی کریں۔ اور تیسرا ہے مین ہوڈ۔ یہ ہے جب جوانی میں آ جاتا ہے۔ مین ہوڈ میں جب آتا ہے تو جو پہلی بات آپ کیسے پہچانیں گے کہ یہ شخص جوان ہو چکا ہے روحانی طور پر، وہ یہ ہے کہ وہ دنیاوی چیزوں پر دھیان نہیں دے گا۔ He doesn't esteem earthly things very highly۔ اور یہ ہمارے سامنے موسیٰ کی مثال ہے، جو کہ آپ عبرانیوں 11 باب 24ویں سے 26ویں آیت میں آپ سب جانتے ہیں کہ موسیٰ جب بڑا ہوا، جوان ہوا، 40 برس وہ محل میں رہا، لیکن 40 برس کے بعد جب وہ مین ہوڈ میں پہنچا تو اس نے مصر کی اور محل کی دولت کو خدا کے لیے چھوڑ دیا۔ جب مین ہوڈ میں پہنچتے ہیں تو پھر ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ کون سی چیز ہمیں آگے لے کر جائے گی، کون سی چیز ہمیں اپنی زندگی میں لے کر جائے گی۔ دوسری چیز، جب مین ہوڈ پہ پہنچتے ہیں تو وہ شخص کبھی بھی اپنی تعریف خود نہیں کرے گا، سیلف پریز نہیں کرے گا، دوسرے اس کی تعریف کریں گے، وہ خود انکاری کرے گا، سیلف ڈینائل۔ اور یہ بڑا ضروری ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے بھی یہ کہا تھا، اگر تم اپنی خودی سے انکار نہ کرو اور اپنی صلیب نہ اٹھاؤ تو میرے پیچھے نہیں آ سکتے۔ اگر یسوع کے پیچھے چلنا ہے تو ہمیں اپنی خودی سے انکار کرنا ہے۔ اور چوتھی چیز کہ وہ خدا کے کاموں کو پہچانتا ہے، وہ خدا کے کاموں کو پہچانتا ہے۔ اور مین ہوڈ میں کیا ہوتا ہے کہ ایک بیٹا جو ہے وہ اس لیول پہ پہنچ جاتا ہے
جس میں کہ وہ باپ کے برابر سمجھا جاتا ہے اور باپ اسے قبول کرتا ہے کہ یہ میرا مختار ہے. ہم نے اس لیول تک پہنچنا ہے کہ باپ ہمیں کہے یہ میرا مختار ہے, میں اس سے یہ کام سونپ سکتا ہوں. اور یہ بڑا ضروری سٹیپ ہے کہ ہم مین ہوڈ تک پہنچیں. اور خداوند یسوع مسیح جب خدا کو باپ کہتے تھے تو یہودی اس بات کو جانتے تھے, وہ بڑے پریشان ہوتے تھے کیونکہ وہ جانتے تھے کہ جب باپ کہے گا بیٹا, جب بیٹا بن جائے گا تو وہ باپ کے برابر ہو جائے گا. اور خداوند یسوع مسیح کو خدا باپ نے بپتسمے کے بعد کہا تھا کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں, اور اس کے بعد وہ خدمت میں آئے تھے. مین ہوڈ بھی 3 قسم کے جب بڑے ہو جاتے ہیں تو دنیاوی آدمی بھی ہو سکتا ہے, کارنل مین جو بارڈر لائن ہوتا ہے, اور روحانی شخص. روحانی شخص کی خصوصیات ہم نے دیکھ لی. نیچرل مین جو ہے اس میں دنیاوی حکمت تو ہوتی ہے لیکن روحانی نہیں. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یعقوب کا خط اس کا 3 باب 14 سے 15 آیت. لیکن اگر تم اپنے دل میں سخت حسد اور تفرقے رکھتے ہو تو حق کے خلاف نہ شیخی مارو نہ جھوٹ بولو. یہ حکمت وہ نہیں جو اوپر سے اترتی ہے بلکہ دنیاوی اور جسمانی حکمت ہے. ہمیں کون سی حکمت چاہیے؟ ہمیں وہ حکمت چاہیے جو الہی حکمت ہے, ڈیوائن وزڈم, جیسے کہ سلیمان نے مانگی تھی, اس کو الہی حکمت ملی تھی. کارنل وقت شخص وہ ہے جو بارڈر لائن پہ, اور جیسا ہم نے پڑھا کہ ہر تعلیم کے جھونکے سے ادھر ادھر ہوتا ہے اور بڑی آسانی سے وہ واپس اپنی زندگی میں جا سکتا ہے. لیکن روحانی آدمی وہ ہے جو بڑھتا ہی جاتا ہے. اب ہم اگر دنیاوی گروتھ کو اور روحانی گروتھ کو کا مقابلہ کریں اور پیرلل ان کو دیکھیں تو کچھ گریک ورڈز ہیں, یونانی الفاظ ہیں جو کہ استعمال ہوئے ہیں. پہلا ہے بریفوس. بریفوس کا ہے نوزائیدہ بچہ جو ایک پیدا, جس کو روحانی دودھ کی ضرورت ہے. آپ ایک نوزائیدہ بچے کو ٹھوس غذا نہیں دے سکتے. اس کے بعد آتا ہے سٹیج جو ہے اس کو ہم نیپیوس کہتے ہیں, اور یہ ایسا بچہ ہے جو ابھی بول نہیں سکتا, تقریباً 2 سال کا بچہ ہے, اور اس کو بھی ابھی آپ پوری ٹھوس غذا نہیں دے سکتے, لیکن وہ نوزائیدہ نہیں ہے, اس سے آگے بڑھا ہے. پھر تیسری سٹیج ہے 3 سے 8 سال کا بچہ جس کو ہم ٹیکنیون کہتے ہیں, اور اس کے بعد ہے ٹیکنون جو کہ بڑا امپورٹنٹ پیریڈ ہے, ایڈولیسنس یا پیوبرٹی کا, جب لڑک پن سے نکل کے جوانی کی طرف بڑھ رہے ہوتے ہیں. اور یہ کافی خطرناک پیریڈ بھی ہوتا ہے کیونکہ اس میں بچہ اوور کانفیڈنٹ ہو جاتا ہے, وہ سوچتا ہے مجھے سب کچھ آتا ہے. اور آخری سٹیج ہے ہویوس. ہویوس جب پورے قد تک پہنچ جاتا ہے باپ کے, جب باپ اسے بیٹا تسلیم کر لیتا ہے. ہماری روحانی ترقی کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے ترقی کرتے ہی جانا ہے, ہم نے رکنا نہیں. اسپرچل گروتھ کے ایک کنٹینیوس, جیسے میں نے بتایا, پروسیس ہے. اور کب تک ہم نے تعلیم لیتے جانا ہے, کب تک کلام میں ہم نے ڈوبے رہنا ہے, جب تک کہ ہم مسیح کے پورے قد کے اندازے تک نہ پہنچ جائیں. جب ایک بچہ چلنا سیکھتا ہے وہ ایک بڑا امپورٹنٹ لینڈ مارک ہوتا ہے. آپ اس میں سے نکل آئے ہیں, آپ نے اب چلنا ہے اور آگے بڑھنا ہے, اور یاد رکھنا ہے کہ ہر قدم پاک روح کی رہنمائی سے چلنا ہے. پھر آپ کو بتانا چاہتی ہوں 2 ہی راستے ہیں, ایک تنگ اور سکڑا جس کی انتہا میں زندگی ہے, اور ایک کھلا اور کشادہ جس میں بہت اٹریکشنز ہیں لیکن اس کی انتہا میں موت ہے. جب ہم خدا کے ساتھ چلنا شروع کرتے ہیں تو ابلیس یقیناً پریشان ہو کر آپ کے پیچھے آتا ہے, لیکن آپ نے کیئرفل رہنا ہے کہ ابلیس کے لیے کوئی دروازہ نہ کھولیں کہ وہ آپ کو گرا سکے. جب ایک بچہ چلنا سیکھتا ہے وہ گرتا بھی ہے, پھر گر کے اٹھتا ہے, پھر چلتا ہے, پھر گرتا ہے, پھر اٹھتا ہے, اور جتنا وہ اٹھتا ہے اور دوبارہ چلتا ہے اتنا ہی وہ مضبوط ہوتا جاتا ہے. ضروری ہے کہ ہم نے سامنے دیکھنا ہے, اپنا فوکس یسوع پر رکھنا ہے. اگر ہم فوکس یسوع سے ہٹا لیں گے تو کبھی کامیاب نہیں ہوں گے.
पतरस जब तक कि उसका फोकस यीशु पर रहा था वो आगे ही आगे बढ़ा, पानियों पर भी चला। आप भी चल सकते हैं, बशर्ते कि आपका फोकस, पानी पर चलना मतलब मौजज़ात आपकी ज़िंदगी में होते रहेंगे, लेकिन फोकस जो है वो यीशु पर रखना है। जब उसने दाएं बाएं देखा तो लहरें नज़र आईं, घबरा गया। आप भी घबरा सकते हैं, बहुत सी आजकल तो वैसे ही बहुत लहरें हैं, सेकंड वेव तो थर्ड वेव चल रही है, घबराना नहीं, फोकस यीशु पर रखना है। और ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है कि आपने अपना फोकस यीशु पर रखना है। और बढ़ेंगे आप तभी जब आप पाकीज़गी में ज़िंदगी बसर करेंगे। खुदा कहता है पाक बनो जैसा कि तुम्हारा बुलाने वाला भी पाक है। खुदावंद के पहाड़ पर कौन चढ़ेगा? वही जिसके हाथ साफ और दिल पाक है, दिल पाक है। सो हमने पाक दिली से आगे बढ़ना है। मुबारक हैं वो जो पाक दिल हैं, क्योंकि वो खुदावंद को देखेंगे। खुदावंद को अगर आप देखना चाहते हैं तो पाक दिली से आगे बढ़ें। और उसके लिए अपने आप पर बहुत सेल्फ़ कंट्रोल, जैसे परहेज़गारी है, सेल्फ़ कंट्रोल बहुत इम्पॉर्टेंट स्टेप है कि हमने दुनिया की ख्वाहिशों में नहीं फंसना। बल्कि पौलुस रसूल तो पहला करंथियों उसका 9वां बाब 27वीं आयत में कहता है, मैं अपने बदन को मारता कूटता और काबू में रखता हूँ ताकि औरों में मुनादी करके खुद नामकबूल ना ठहरूं। मैं यानी कि रूह, क्योंकि इंसान दर हकीकत रूहानी शख्सियत है जो एक बदन में रहता है, ये रूह का घर है और हम उसमें रहते हैं और हमारी जान भी है। सो मैं का मतलब है उसकी रूह जो है वो बदन को मारते, सो बदन की ख्वाहिशों पर गालिब आते रहना। इंग्लिश में आई बीट माई बॉडी ब्लैक एंड ब्लू, इतना मारता है कि काबू में रखें। तो खुदा आपके साथ है, आपने आगे बढ़ना है, रुकना नहीं है, ना पीछे मुड़ना है। पीछे नहीं, अब आपने फैसला किया, आपने आगे ही बढ़ना है। और मैं एक बार फिर आपको यकीन दिलाना चाहती हूँ कि खुदा के वादे आपके साथ हैं, उसके सारे वादे हाँ में हैं। जो यशवा पहला बाब में यशवा के साथ वादे किए गए थे वो आपके लिए भी हैं। और उसने यशवा के साथ कामयाबी का वादा किया, तू फ़क्त मजबूत और नहायत दिलेर हो जा कि एहतियात रख कर उस सारी शरीयत पर अमल कर जिसका हुक्म मेरे बंदा मूसा ने तुमको दिया, इसे ना दाहिने मुड़ना ना बाएं, ताकि जहाँ तू जाए खूब कामयाब हो। सो शरीयत की किताब, शर्त एक है, शरीयत की किताब मुंह से ना हटे, बाइबल का कलाम मुंह से ना हटे, आगे बढ़ना है, कलाम में आगे बढ़ना है, कामयाबी आपके लिए है। खुदा आप में से हर एक के लिए एक मंसूबा, इससे पहले कि हम इस दुनिया में आए खुदा ने एक मंसूबा मेरे लिए आपके लिए बनाया था। जैसा कि यिर्मयाह की किताब उसका 29वां बाब 11वीं आयत में, क्योंकि मैं तुम्हारे हक में अपने ख्यालात को जानता हूँ, खुदावंद फरमाता है, यानी सलामती के ख्यालात बुराई के नहीं, ताकि मैं तुमको नेक अंजाम बख्शूँ। खुदा का वादा था यशवा के साथ कि उसकी खुदा की हजूरी उसके साथ रहेगी। आज आपके साथ भी खुदा यही कलाम करना चाहता है, मेरी हजूरी तुम्हारे साथ रहेगी। तेरी ज़िंदगी भर कोई शख्स तेरे सामने खड़ा ना हो सकेगा, कोई नहीं खड़ा होगा। अगर आप इब्लीस को इजाज़त नहीं देंगे वो आपके सामने खड़ा नहीं होगा। खुदा के सब हथियार पहन लेंगे, उसका मुकाबला करेंगे, वो आपसे भाग जाएगा। आएगा ज़रूर, आजमाइशें भी आएंगी। बाइबल में 7000 से ज़्यादा वादे हैं, एक भी ये वादा नहीं कि ईमानदारों के सामने आजमाइशें नहीं आएंगी, बल्कि खुदा ने तो इजाज़त दी थी कि उसके बेटे खुदा यीशु मसीह को भी वो आजमाए। तो हमारे सामने, ईमानदारों के सामने ये आजमाइशें आती हैं और हमने बढ़ना है। और हर दफ़ा जब आप बढ़ेंगे एक ट्रांजिशन होगी, एक ट्रांसफॉर्मेशन होगी, आप बदलते जाएंगे, आपके हालात बदलते जाएंगे, आपके वसीले बहुत सी ज़िंदगियां बरकत पाएंगी। हमने रुकना नहीं, हमने बढ़ना है। आइए हम एक लम्हा के लिए अपने कदमों पे खड़े हों और हम सब अपने अपने लिए दुआ करेंगे, सभी मुंह खोलेंगे और खुदा से कहेंगे कि हम जिस भी स्टेज पे हैं उससे आगे बढ़ना है। ये आप जानते हैं, आप ब्रिफॉस पे हैं, आप नेपियोस, आप टेक्नॉन, आप हुओस पे आ गए हैं, आप मैनहुड में आ गए हैं, लेकिन जो भी स्टेज है
اس سے آپ نے ایک قدم آج آگے بڑھنا ہے اور پھر بڑھتے ہی جانا ہے. سو بڑی سنجیدگی سے اپنی آنکھیں بند کر کے ہر ایک زبان کھل جائے گی اور خدا سے اپنے لیے بولیں گے. آپ خدا سے مانگیں, اپنے ہاتھ خدا کے ہاتھ کو دے دیں. وہ آپ کا ہاتھ آج تھام لینا چاہتا ہے. آگے بڑھنے کے لیے دعا کریں, سبھی کریں, بلند آواز سے کریں. اور خدا کا روح یہاں موجود ہے, وہ آپ کی مدد کرنا چاہتا ہے, وہ آپ کی رہنمائی کرنا چاہتا ہے, وہ آپ کو آگے لے کر جانا چاہتا ہے. خدا ہم جس بھی سٹیج پہ ہیں آج ہم اگلے درجے میں جانا چاہتے ہیں. خدا ہمیں کمفرٹ زون سے نکال تاکہ ہم اپنے آرام کی جگہ سے نکلیں اور تیرے گریٹ کمیشن کو پورا کرنے والے ہوں. مانگیں, اپنے لیے مانگیں, وہ دینے پہ قادر ہے. آگے بڑھنا ہے, آج کے بعد پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا. ماضی ہمارے لیے نہیں ہے, ہم نے آگے پریس آن. مشکل حالات میں سے بھی گزرتے جائیں, بڑھتے جائیں, پیچھے نہیں مڑنا. سو آئیے ہم یہ ایک ڈیکلریشن بھی کرتے ہیں. ہم جہاں بھی کھڑے ہیں ایک قدم آگے بڑھائیں اور خدا سے کہیں میں اگلے لیول پہ جانا چاہتا ہوں. اپنا رائٹ ہینڈ آگے بڑھائیں اور خدا سے ڈکلیئر کریں کہ میں رائٹ فٹ آگے بڑھائیں, رائٹ فٹ آگے بڑھائیں. میرا دائنا ہاتھ تھام لے, اگلے درجے میں لے کر چل. اور اب میں چاہوں گی کہ آپ ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کر بھی ایک دوسرے کی بھی مدد کریں. آج یہ کمٹمنٹ کریں کہ ہم ایک دوسرے کو آگے بڑھیں, ایک قدم آگے بڑھیں, سب ایک قدم پکڑ کے ہاتھ. اور یہ کمٹمنٹ کریں کہ ہم ایک دوسرے کے بڑھنے میں بھی مدد کریں گے. ہم ان کو گرائیں گے نہیں بلکہ ان کو بڑھنے میں مدد کریں گے. جیسا کہ غلطیوں کے خط اس کے 6 باب 1 آیت میں لکھا ہے کہ اگر تم میں کوئی گر بھی جائے تو تم جو روحانی ہو حلم مزاجی سے اسے بحال کرو اور اپنا بھی خیال رکھ تو بھی آزمائش میں نہ گر جائے. سو آگے بڑھنا ہے, ایک دل ہو کے یسوع کے بدن کو کمپلیٹ کرنا ہے. آج کی کلیسیا اگر یہ سمجھ جائے گی کہ ہم نے ایک دوسرے کا بوجھ اٹھانا ہے, ایک دوسرے کی مدد کرنی ہے, تو ہم بھی ابتدائی کلیسیا کی طرح کامیاب ہوں گے.